اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ شفاء الای السوال، کہ جہالت کا علاج تو سوال پوچھنا ہے، آس کرو، پوچھو۔ علم حاصل کرنے سے روکنے والی دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک چیز ہوتی ہے حیا، آدمی بتانا نہیں چاہتا کہ مجھے نہیں معلوم ہے، اور دوسری چیز ہوتی ہے تکبر، گھمنڈ، جس کے اندر وہ اپنے آپ کو اتنا گریٹ سمجھتا ہے، بولے تم مجھے سکھاؤ گے۔ تو دونوں چیزیں بری ہیں، سیکھو۔ حیا دینی معاملات میں اچھی ہے، لیکن علم حاصل کرنے کے متعلق اسلام نے یہی سکھایا کہ حیا بیچ میں نہ آئے علم حاصل کرنے میں۔ تو ایک انسان کو بتانے میں برا لگ رہا ہے کہ نہیں مجھے نہیں معلوم ہے، ایسے نہیں بننا ہے، پوچھو اس فیلڈ کے کون ماہرین ہیں، کون سے ایکسپرٹ ایڈوائس ہمیں مل سکتی ہے، ہم وہاں سے حاصل کریں۔